अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नासरा पर किताब से मुखातिब है। तीन चार अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन नून लीग इस वक्त लंदन के अंदर बैठी हुई है। नून लीग नहीं बल्कि नून लीग का खानदान, यानी शरीफ खानदान वहां पर बैठा हुआ है। फैमिली इंटरप्राइजेज है, एक खानदान है जो पाकिस्तान में रूल करता है और बड़ा जबरदस्त खानदान है। बड़े मजे करते हैं, पाकिस्तान के फैसले जाकर लंदन में बैठकर करते हैं और बड़े अच्छे माहौल में बैठकर करते हैं। पाकिस्तान के अंदर भी बैठकर फैसले नहीं करते और फैसले पाकिस्तान के नहीं होते, ये फैसले अपने खानदान के हवाले से होते हैं कि हमारा खानदान कैसे आगे चलेगा और किस तरह से हमने पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ बनाकर उन सारे लोगों के ऊपर रूल करना है। तो ये जो मुलाकात है लंदन के अंदर जारी है और उसके अंदर ये फैसला होना है कि क्या हमें इस वक्त बकरी बनना चाहिए था या शेर बनना चाहिए था। अगर शेर भी बनना था तो कितना शेर बनना था, और अगर बकरी बनना था तो कितना बकरी बनना था। यानी कि जो हमने बूट पॉलिश करने थे, जो चमकाना था, वो चमकाने का सिलसिला क्या जारी रहना चाहिए था या फिर नहीं जारी रहना चाहिए था। तो उसके ऊपर जो उठक बैठक लंदन में इनकी शुरू हुई है, उसके ऊपर बातचीत करते हैं। लेकिन एक बड़ी खबर है और ये बड़ी जबरदस्त खबर है। खबर यह है कि कनाडा के अंदर से 200 लोगों का डेलीगेशन पाकिस्तान आया है। मेरी इतलात के मुताबिक कुछ लोग पहुंच गए और कुछ कैनेडियन पाकिस्तान में पहुंच रहे हैं। ये कोई पॉलिटिशियंस नहीं है, ये कोई बहुत बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स नहीं है, बहुत बड़ी बिजनेस पर्सनालिटीज नहीं है। ये आम पाकिस्तानी हैं जो कनाडा में रोजगार के लिए गए, वहां पर सेटल हुए और पाकिस्तान में रेमिटेंस भेजते हैं। तो ये आम पाकिस्तानी हैं और ये पाकिस्तान में पहुंचे हैं। यानी एक ऐसा वक्त है कि जहां पर पाकिस्तानी मुल्क छोड़कर जा रहे हैं, जहां पर हमारा ब्रांड रैन हो रहा है, हमारा नौजवान मुल्क से बाहर जा रहा है, लोग भाग रहे हैं, ज़ाहिर है खौफ है, टेरर है, धमकियां मिल रही हैं, फलां ढिमकान, बहुत सारे लोग उठा लिए जाते हैं, गायब कर लिए जाते हैं। तो ऐसा टाइम है कि लोग पाकिस्तान से बाहर जाना चाह रहे हैं। लेकिन ये ओवरसीज पाकिस्तानीज है, ये हमारा एहसासा है जिनसे हमने वोटिंग राइट छीन लिया, जिन्हें हम ताने मारते हैं, जिन्हें हम टॉन्ट करते हैं कि तुम लोग लाशें दफनाने के लिए आते हो। तो इतलात के मुताबिक 200 लोग पाकिस्तान पहुंचे हैं और वो लाहौर, इस्लामाबाद और कराची में भी शायद मुख्तलिफ जगहों पर मुजाहरे करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेंगे, सेमिनार्स करेंगे, मुख्तलिफ जगहों पर बातचीत करेंगे। और उनका ये कहना है कि इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है ये ठीक नहीं हो रहा। यानी बतौर ओवरसीज पाकिस्तानी वो ठीक नहीं समझते और पाकिस्तान में जो इंतखाबात को डिले करवाया जा रहा है और जिस तरह से खान को कॉर्नर किया जा रहा है, इसे वो ठीक नहीं समझते। लिहाजा ओवरसीज यानी कनाडा के अंदर उन्होंने प्रोटेस्ट किया, नाउ दे अपने पैसे खर्च करके, अपना जो कुछ उनकी जमा पूंजी तो खर्च करके पाकिस्तान में पहुंच गए कि ऐसा नहीं हो सकता, हम इस मुश्किल वक्त में मुल्क के अंदर मौजूद होंगे, पाकिस्तान की सड़कों पर मौजूद होंगे और यहां पर हम एहतजाज करेंगे और अपनी आवाज को रिकॉर्ड करवाएंगे। तो ये भी गैर मामूली है, ये भी अनप्रेसिडेंटेड है कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा लीडर आ गया है कि ओवरसीज पाकिस्तानी से अपना काम नौकरी छोड़कर वापस पाकिस्तान में आ रहे हैं कि जनाब ये नहीं चल सकता इस तरह से मामला। बराए मेहरबानी इमरान खान के बारे में सोचें, जिस तरह से खान को ट्रीट किया जा रहा है, जिस तरह से इमरान खान के केसेस चलाए जा रहे हैं, ये तरीकाकार ठीक नहीं है। और फिर साथ साथ बहुत सारे पाकिस्तान के साफी, मैं देख रहा था समीर इब्राहिम साहब ने भी रिपोर्ट किया है, मुख्तलिफ साफी ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि असल में बहुत सारे और मुकदमा शुरू करके एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है कि इमरान खान के जो मुकदमात हैं उनके ऊपर वो डिबेट, वो बहस, ट्विटर के ऊपर वो डिस्कशन, वो ट्रेंड बनना, ये सारी चीजें बने ही ना। यानी आप अंदाजा करें तकरीबन 47-48 दिन हो गए हैं इमरान खान जेल के अंदर, उसकी एक तस्वीर भी बाहर नहीं आई और किसी को नहीं पता कि इमरान खान के साल में जो दो के उनके वकला बहुत सारी चीजें रिपोर्ट करते हैं। तो अब कोशिश की जा रही है कि मीडिया से, ट्विटर से, सोशल मीडिया से इमरान खान को बिल्कुल साइड पर किया जाए, यानी नाम ही लोगों के जहनों से कोशिश की जाए कि फेड आउट किया जाए, निकाला जाए। लेकिन जो खुफिया सर्वे करवाए जाते हैं और उन सर्वेज में हालात बड़े उल्टे पड़ जाते हैं और लोग बल्ले के ऊपर ठप्पे लगाते हैं। लोग कहते हैं बल्ले का वोट है जी, खान का वोट है, जो मर्जी कर लें। लिहाजा बहुत सारे लोग तो ये कहते हैं हम अपना नाम जाहिर नहीं करेंगे, हमें पुलिस उठा लेगी, लेकिन वोट इमरान खान का है। तो ये दो बड़ी अनप्रेसिडेंटेड चीजें हैं, एक तो पॉपुलैरिटी और एक ही ओवरसीज पाकिस्तानी, यानी हमारा वो पाकिस्तानी डायस्पोरा, हमारी वो ओवरसीज पाकिस्तानी जिन्हें हम जानते नहीं है, जिन्हें हम पहचानते नहीं है, जिनकी शक्लों से हम वाकिफ नहीं है, लेकिन वो इस टाइम में भी पाकिस्तान आ गए हैं। और 200 लोगों के बारे में खबर आई है, लेकिन बहुत सारे लोग पहुंच गए और बहुत सारे लोग अभी आने वाले हैं पाकिस्तान में। एक और खबर है, और ये खबर है कि जो राना सनाउल्लाह साहब ने गुज़श्ता रात इंकशाफ किया या बल्कि एतराफ़ जुर्म किया कि इमरान खान की हुकूमत जनरल बाजवा साहब की सहूलतकारी से गिराई गई थी। तो खबर ये भी रिपोर्ट हो रही है पाकिस्तानी मीडिया में कि असल में जनरल बाजवा साहब ने 2019 में डिसाइड कर दिया था कि इमरान खान को हमने गिराना है और इमरान खान कंटिन्यू नहीं करेगा। 18 में खान की हुकूमत आई और 2019 में मियां नवाज शरीफ के लिए आपने देखा कि कैसे प्लेटलेट्स नीचे गई, कैसे मीडिया को बाकायदा से कंट्रोल करके मीडिया मैनेज किया गया, एक नैरेटिव बनाया गया। फिर उसके बाद अदालतों ने कहा कि मियां साहब की रात की जिंदगी की गारंटी दी हमें, फिर लिख कर दें कि ये मियां साहब रात को, यानी खुदा न खास्ता इन्हें कुछ होगा नहीं, और मियां साहब की जिंदगी की गारंटी भी पाकिस्तान की अदालतों ने मांगी है। और उसके बाद 50 रुपए की स्टाम्प पाकिस्तान में देकर मियां साहब यहां से रफू चक्कर हो गए। उड़न तशरी पर बैठकर मियां साहब गए और अभी तक वो उड़न तशरी बरतानिया के अंदर मौजूद है, दोबारा से पाकिस्तान के अंदर नहीं आई। तो ये खबरें रिपोर्ट हो रही है कि 2019 में असल में जनरल बाजवा ये डिसाइड कर चुके थे कि हमने इमरान खान को गिराना है और खान को ये समझ नहीं आई। इमरान खान पाकिस्तान में कहते रहे कि जनरल बाजवा बहुत बड़े डेमोक्रेट हैं, हम एक पेज के ऊपर मौजूद हैं, लेकिन लार्जली ये वजह थी कि खान एक तो पॉपुलर था, अब बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी थी इमरान खान की और पाकिस्तान में और कोई पॉलिटिकल ऑप्शन भी नहीं था। लिहाजा इमरान खान को 3 साढ़े 3 साल करने दिए गए और उसके बाद
آپ نے دیکھا کہ نو کانفیڈنس موشن اور کس طرح سے ان سارے معاملات کو مینج کیا گیا اور اسی دوران میاں نواز شریف کو بھی ملک سے باہر نکال دیا گیا تھا. تو یہ ساری چیزیں پلان تھی اور بہت پہلے سے پلان تھی اور اسی طرح سے چلائی گئی ہیں. اب لندن کے اندر جو بیٹھک ہوئی ہے اس کی جو ویڈیوز آ رہی ہیں, جو تصویریں آ رہی ہیں, سب کے چہرے اترے ہوئے ہیں. شہباز صاحب کا چہرہ بھی اترا ہوا ہے, میاں صاحب سینٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں, مریم صاحبہ دوسری طرف بیٹھی ہوئی ہیں. تو وہاں پر بیٹھ کر یہ پاکستان کے فیصلے کر رہے ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ مریم صاحبہ کی بیٹی ایڈمیشن ہونا ہے تو ایڈمیشن کے لیے گئی ہیں. تو جناب یہاں پر جو پاکستانی ہیں جنہیں آپ نے آ کر رول کرنا ہے, جو 25 کروڑ پاکستانی ہیں, انہیں ان کی مائیں انگلی پکڑ کر لے کر جاتی ہیں اور سرکاری اسکول بھی نہیں ہے, یعنی ان کا بھی برکس آپ نے نکال دیا ہے, پرائیویٹ اسکولز میں لے کر جاتی ہیں اور وہ بھی کھال اتارتے ہیں. لیکن اپنی بیٹی کا آپ نے برطانیہ میں اسے پڑھانا ہے, برطانیہ سے وہ پڑھ کر آئے گی, جس انگلش میں بات چیت کرے گی اس انگلش سے ہم لوگ واقف نہیں ہیں, لیکن وہ پھر بھی ہمارے اوپر انہوں نے رول کرنا ہے. تو لندن کے اندر جو اجلاس ہوا اس کے اندر یہ بات چیت ہو رہی ہے کہ میاں صاحب آپ کیا کر بیٹھے, آپ نے یہ کیوں کہا کہ جناب آپ احتساب کریں گے جنرل باجوہ صاحب کا, یہ جنرل افیئرز کا, آپ تو کہہ ہی نہیں سکتے, آپ تو ڈیل کر کے ملک سے باہر گئے ہوئے ہیں, ہم تو یعنی باقاعدہ سے سلوٹ مارتے رہے, تو آپ تو یہ نہیں کہہ سکتے, ہم نے تو کہنا ہی نہیں تھا. یہ ہمارے معاملات ٹھیک ہو رہے تھے, شہباز صاحب نے آپ کے لیے باقاعدہ سے بڑی کوشش کی, ماحول بنایا پاکستان کے اندر, کوئی 1.5-2 ملین لوگ سڑکوں کے اوپر موجود تھے, آپ کے استقبال کے لیے آ رہے تھے, لہٰذا آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن دوسری طرف پریشانی یہ ہے کہ بیانیہ کیا بنانا ہے, یعنی سیل کیا کرنا ہے, یعنی عوام میں آ کر یہ کہیں گے کیا, عوام سے وہ خاطب ہوں گے تو بیچیں گے کیا. یعنی میڈیا میں جو ان کے بہت بڑے ٹاؤٹس بیٹھے ہوئے ہیں, جنہوں نے الٹی چھلانگیں لگانی اور اپنے پھیپھڑے پھاڑنے, بلکہ شرٹوں کے بٹن انہوں نے کھول لینے, وہ کس چیز کے اوپر بٹن کھولیں گے, یعنی وہ کیا کہیں گے کہ ووٹ کو عزت وہ تو آپ نے دی نہیں, بلکہ اپنے آپ کو عزت دی اور یہاں سے ملک سے باہر بھاگے, بلکہ وہ بھی نہیں چھوڑی آپ نے, تو آپ نے کہنا کیا ہے. تو وہی مریم صاحبہ نے کہنا ہے کہ جناب عمران خان دیسی مرغی کھاتا تھا اور ہم لوگ جناب حلیم کے ساتھ روٹی کھاتے تھے یا ہم نے سوکھی روٹی کھائی ہے. تو ایک فضول قسم کا نیریٹو یہ بنانے کی کوشش کریں گے, لیکن جو کہ بن نہیں سکتا بنیادی طور پر, کوئی نیریٹو ہے نہیں. نیریٹو آپ تب بناتے جب آپ کاؤنٹر کریں, جب آپ کے خلاف اگر کوئی سازش ہوئی ہے تو آپ کھڑے ہوں, جب آپ مقابلہ کریں, جب آپ اپنے لوگوں کے اندر موجود ہوں اور اس چیز کو بتائیں لوگوں کو, ایک نظریاتی لیڈر بن کر سامنے آئیں. آپ کی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہونی چاہیے اور ایک تھاٹ پروسیس ہونا چاہیے, ایک علم ہونا چاہیے, ایک نالج, ایک پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ اور بیک گراؤنڈ ہونا چاہیے جس کے اوپر آپ بیس کر کے سٹینڈ کریں. لیکن نہ تو اخلاقی جرات ہے, نہ تو مورل ویلیوز ہے, نہ کبھی اصول کی سیاست کی ہے, نہ کوئی وہ پولیٹیکل وزڈم ہے, نہ دنیا کی پولیٹیکل ڈائنامکس کو اسٹڈی کیا ہوا ہے. تو جو مار دھاڑ سے یہاں پر مل جاتا ہے انہیں, بلکہ بہت کچھ مل جاتا ہے, اور اسی کے اوپر یہ سارا معاملہ چلائے جا رہے ہیں. ایک اور خبر ہے, اور یہ امریکہ سے کاکڑ صاحب ہمارے نگران وزیر اعظم صاحب وہاں پر موجود ہیں, نئی سوٹ پہنتے ہیں ماشاءاللہ, روزانہ بڑے اچھے لگتے ہیں, ویری نائس گڈ لکنگ جینٹل مین وہاں پر موجود ہیں. اور ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ابھی تک ان کی صرف ایک ملاقات ہوئی ہے. یعنی بہت سارے صحافی جو وہاں پر موجود ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ صرف کاکڑ صاحب کی ایک ملاقات ہوئی ہے, اور پاکستان کے فارن منسٹر کی تقریباً 12 سے 13 ملاقاتیں ہو گئی ہیں. تو کوئی سیریس نہیں لے رہا. دنیا کے جو لیڈرز ہیں ان کے پیچھے ایک مینڈیٹ ہے, ان کے پیچھے لوگ کھڑے ہیں, ان کا ٹائم بڑا امپورٹنٹ ہے, انہوں نے بزنس ڈیل کرنی ہوتی ہے, انہوں نے معاملات ٹریڈ کو دیکھنی ہوتی ہے, تجارت دیکھنی ہوتی ہے, انفارمیشن ٹیکنالوجی دیکھنی ہوتی ہے. تو وہ کاکڑ صاحب سے مل نہیں رہے, چونکہ کاکڑ صاحب نے انہیں درس دینا ہے کہ جناب جو ترقی پذیر ملک ہوتے ہیں, جو انڈر ڈیولپڈ سٹیٹس ہوتی ہیں, جو ڈیولپنگ سٹیٹس ہوتی ہیں, انہیں پیسے دیں, انہیں اس کے لیے پیسے دیں, انہیں اس کے لیے پیسے دیں, انہیں ادھر سے ڈالر دیں, ادھر سے ڈالر دیں, ہماری اتنی امداد پھنسی ہوئی ہے, اتنی امداد پھنسی ہوئی ہے. تو کاکڑ صاحب کو وہ اگنور کر رہے ہیں, اور جو خبریں آ رہی ہیں باقاعدہ سے وہ یہ ہیں کہ وہاں پر ان سے کوئی ملاقات نہیں کر رہا, اور صرف ایک ملاقات ہوئی ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی اہم ترین ملاقات وہاں پر نہیں ہوئی ہے. اب کچھ اور بھی خبریں, شیخ رشید صاحب کے حوالے سے خبر ہے کہ وہ غائب ہیں, انہیں گمنام جگہ پر لے جایا گیا ہے اور ان کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے. یعنی آج بھی عدالت میں یہ کہا گیا کہ پنڈی کی حدود سے وہ گرفتار ہوئے ہیں, لیکن پولیس کے کوئی علم نہیں ہے کہ شیخ رشید صاحب کہاں پر ہے. پاکستان میں سب سے زیادہ وزارتیں لینے والا پولیٹیشین, ایک سینئر ترین پولیٹیشین, سینئر ترین پارلیمنٹیرین پاکستان کے کیپٹل کے پاس سے گرفتار کیا جاتا ہے, اور عدالتوں میں آ کر کہا جاتا ہے کہ ان کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے. ہماری عدالتیں معذرت کے ساتھ بدقسمتی سے عدالتوں کی وجہ سے یہ ساری شے ملتی ہے, اور یہ عدالتیں اس طرح سے ٹھیک کام نہیں کر رہی جس کی وجہ سے بندے اٹھائے جاتے ہیں, غائب کر دیے جاتے ہیں. عمران ریاض خان سب سے بڑا مقبول ترین صحافی غائب ہے. عدالتوں کے اندر معاملات چلتے ہیں, ایک کال آتی ہے اور ان کا والد اٹھ کر چلا جاتا ہے اور عدالتیں کچھ نہیں کر پاتی. پاکستان کی اور بہت ساری شخصیات غائب ہیں, لیکن عدالتیں کام ہی نہیں کر رہی, ججز کے اندر اتنا تپڑ ہی نہیں ہے, یعنی عدالتیں اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کروا پاتی. تو بدقسمتی سے یہ سارے معاملات جو ہوتے ہیں یہ عدالتوں کی شے پر ہوتے ہیں, اس کے علاوہ ممکن نہیں ہے کہ اس طرح سے معاملات کو باقاعدہ سے چلایا جا سکے. کیپٹن صفدر صاحب نے بات چیت کی ہے جی, وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کے ساتھ یعنی ہم انہیں ایکسٹینشن نہ دیتے, معاملات کا نہ سلجھاتے تو وہ ٹرپل ایم بریگیڈ کو آگے بھیج دیتے اور مارشل لاء لگ جاتا شاید. یعنی یہ ایک ڈھکوسلا قسم کا ڈرامہ کر رہے ہیں یہ سارے, یہ بیوقوف بنا رہے ہیں لوگوں کو کہ ہم باجوہ کو یہ نہ کرتے وہ ہو جاتا, وہ نہ کرتے وہ ہو جاتا. تو یہ خود اصل میں بیانیہ بھی اسٹیبلشمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے بناتے ہیں, ڈیل بھی اسٹیبلشمنٹ سے لیتے ہیں, منتیں کر کے اسٹیبلشمنٹ سے یہ حکمرانی بھی لیتے ہیں,
اور پھر کام بھی ان کے کرتے ہیں اور پھر کھسک جاتے ہیں اور پھر مظلوم بھی اسٹیبلشمنٹ کا نام لے کر بنتے ہیں. تو اصل میں یہ اسٹیبلشمنٹ کا چورن بیچتے ہیں. یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک بہت بڑی زیادتی کرتے ہیں. یعنی یہ ظلم کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ بہت سارے ایسے گناہ جو انہوں نے اپنے کیے ہوتے ہیں یہ کہتے ہیں جناب ادھر سے ہمیں کہا دیں, یہ جناب سب کچھ ادھر سے ہوا ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ پاکستان کی سیاسی کلاس کا ایک ڈھکوسا ڈرامہ بھی موجود ہے, خاص طور پر یہ دو پولیٹیکل خاندان ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا چورن اصل میں بیچتے ہیں اور یہ چورن بیچنے میں بہت حد تک کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا, مزید اپڈیٹس ہوں گے آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. اللہ حافظ.